आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुशामदीद है आपको शाहीन की परवाज़ में। इस प्रोग्राम में हम हालत हाज़रा और बैनुल अक़वामी मालूमात पर गुफ्तगू करते हैं और अपनी माहिरीन की राय मालूम करने की कोशिश करते हैं। आपको पता है कि जो है वो 4 वज़राए ख़ारजा की मुलाकात भी हुई है, हम उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और हैदराबाद में मेरा शहर है और यकीनन हैदराबाद के जो है वो PSL में जो शामिल हुई है टीम, उसकी तो सबको ही मुबारकबाद है। और हम उस पर भी बात करेंगे कि हैदराबाद टीम जो है वो कंटिन्यू 2 मैचेस हार चुकी है, तो वो जीत क्यों नहीं रही, उस पर भी हम ज़रा गुफ्तगू करेंगे। ईरान की जो सूरत हाल है ख़त्े में जंग के हवाले से, उस पर हम बात करेंगे। और आपको पता है मेरा शो शुरू करने का स्टार्ट जो है वो मैं इसी तरीके से लेता हूँ, ये तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, इस पर दिल कुर्बान और इस पर जान भी कुर्बान है। आज मैंने आपके लिए एक सरप्राइज़ रखा है और यकीनन आप भी उनसे मिलकर बहुत खुश होंगे। हमारे जो कि गवर्नर हैं सिंध के निहाल हाशमी साहब, उनके साहबजादे शहज़ादा इब्राहिम निहाल हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और कुछ खट्टी मीठी बातें करेंगे, कुछ इनकी बचपन की बातें करेंगे, कुछ पूछेंगे कि आपके आइडियल कौन हैं और इनके फादर की जो जद्दोजहद है सियासी, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं इब्राहिम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम फराज भाई, आप कैसे हैं? आपकी कैसी तबीयत है? मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बेटा मेरा जब कोई मुझसे पूछता है ना कि आप कैसे हैं, तो मैं ज़रूर सवाल करता हूँ रिपीट में कि आप कैसे हैं और इस महंगे बजट के दौर में आपकी जेब में कितने पैसे हैं। ये सवाल आपसे नहीं करूँगा क्योंकि आप अभी स्टार्ट है अपनी ज़िंदगी का, और सियासत से जाहिर सी बात है अभी तो आपका कोई इतना ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन फ्यूचर में हो सकता है इंशाल्लाह आप जो है वो एक बहुत अच्छे जो है वो लीडर बने और बहुत अच्छा काम करें। मुझे ये बताएं, कहे ना दिल की बात शाहीन की परवाज़ से, कितने बहन भाई हैं आप? हम 3 बहन भाई हैं। सबसे बड़ी मेरी बहन है आयशा हाशमी, उसके बाद मेरे बड़े भाई हैं नसीर निहाल हाशमी, और फिर मैं सबसे छोटा हूँ। तो कहाँ रहते हैं, कहाँ रहाइश है आपकी? हमारी रिहाइश है, हम सारे मलीर में ही पैदा हुए, मलीर में ही बड़े हुए और आज माशाल्लाह। आपके सामने। अच्छा मुझे ये बताएं कि ज़िंदगी में हर इंसान का कोई ना कोई आइडियल होता है, तो आप क्या समझते हैं कि आपका आइडियल कौन है? मैं ये समझता हूँ कि मेरे लिए आइडियल वो है, हर एक वो इंसान जिसने कुर्बानी दी है और मेरे आपके प्यारे पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है। उसमें आपकी अफवाज पाकिस्तान है, उसके अंदर आपके बाबा कौम जनाब मोहम्मद अली जिन्ना साहब हैं, और दीगर जिसने अपनी ज़रा सी भी अपनी कुर्बानी दी है इस मुल्क के लिए, वो जी। सारे हमारे लिए आइडियल है, मेरे लिए ख़ास तौर पे। अच्छा जाहिर सी बात है कि कितना फ़ख्र महसूस होता है कि वालिद ने बड़ी सियासी जद्दोजहद करने के बाद काफ़ी पुराने वो मैं तो ये कहूँगा कि मुस्लिम लीग नून से एक कारकुन से नीचे से स्टार्ट हुए और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो गवर्नर सिंध हैं। तो आपको कैसा फील होता है, कितना प्राउड फील होता है अपने फादर के ऊपर? अभी जो मैंने आपको इससे पहले वाला जवाब दिया वो एज अ पाकिस्तानी दिया, एज अ पाकिस्तानी सिटीज़न दिया। बट अगर मैं एज अ औलाद, एज अ यंगेस्ट चाइल्ड, अगर आपको मैं एक बात बताऊँ ना, हर औलाद के लिए उसका सबसे पहला सुपर हीरो, उसका आइडियल उसके वालिद होते हैं, और मेरे भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब हैं, और उनकी जद्दोजहद पे, मुश्किलों पर, हर चीज़ के ऊपर मुझे बहुत फ़ख्र है। बहुत परेशानी होती होगी जब सख्त वक्त आता होगा। सख्त वक्त तो मर्दों ने देखना है। हाँ, मर्दों ये ने ही देखना है ये सख्त वक्त। एक बचपन से एक सख्ती देखी है, देखते रहेंगे आगे भी इंशाल्लाह। तो घर में अम्मी वगैरह परेशान होती थी जब कभी सियासी कोई सख्त वक्त आता था अब्बू के ऊपर? मेरी वालदा ने, मेरी दादी ने, हमारे घर की जो खासकर औरतें हैं ना, उन्होंने जितना हमें, हम बच्चों को जितना मजबूत करने में जितना उनका रोल है, उतना शायद किसी और का नहीं हो, क्योंकि वो खुद बड़ी मजबूत औरतें हैं। तो ये मुहावरा बिल्कुल सही है ना कि हर कामयाब इंसान के पीछे किसी न किसी खातून का हाथ होता है। तो यकीनन आपके वालिद के पीछे आपकी दादी और आपकी मामा का हाथ होगा, ऐसे ही है ना? 100%। तो घर में जब बड़े हुए बहन भाइयों में थोड़ी बहुत तो लड़ाई झगड़ा होता होगा, शरारतें होती होंगी? मैं शरारत करता था, लेकिन सबसे छोटा था तो लड़ाई झगड़ा नहीं होता था, बस उसमें पिटता मैं था, ये होता था मेरे साथ। अच्छा, तो छोटे होने पे अफसोस तो नहीं? नहीं नहीं, फिर मैंने बड़े प्यार भी करवाया भाई बहनों से, सबसे एरिया लेते हो? सबसे, भाइयों से, बहनों से, भाई सबसे? बहन अब्बू अम्मी हर किसी से। कितनी ईदी जमा हुई इस दफ़ा? ईद गुजरी है अभी थोड़ी सच देर में। बताऊं,
ہاں کہیں دل کی بات. زندگی سب سے کم عیدی میری اس سال جمع ہوئی ہے. کیوں؟ بس ورنہ تو ہر کوئی آتا جاتا عیدی، اس دفعہ کوئی عیدی نہیں دے رہا تھا. تو اس دفعہ مصروف بھی رہے ہوں گے نا اپنے آپ ابو کے ساتھ جو ہے، وہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ ظاہر سی ان کے اوپر بڑی ذمہ داری ہیں اور آئینی گورنر ہیں. اور انہوں نے آپ کو پتہ ہے پہلی تقریر میں کیا کہا تھا؟ آپ نے نہیں سنی ان کی پہلی تقریر؟ آپ مجھے ریمائنڈ کرنا آپ کس چیز انہوں نے کہا کہ پہلی تقریر میں کہ میں حیدرآباد بھی جاؤں گا، بدین بھی جاؤں گا. حیدرآباد اور بدین جانے کا سوال، یہ تو سوال ہی نہیں بنتا، کیونکہ وہ سندھ کے پورے سندھ کے گورنر ہیں. بالکل گورنر ہیں. میں سندھ کا بیٹا ہوں. انشاءاللہ حیدرآباد اور بدین نہیں، ہم پورے سندھ کا دورہ ان قریب 8-10 دن میں انشاءاللہ ہم کریں گے. تو وہاں کا ایک تعلقہ ہے، وہ آپ کو اس کا نام پتہ ہے؟ چھوٹا سا شہر ہے بدین کا، ماتلی کا. ماتلی تو سمجھے میرا گھر ہے. اچھا. میرے اتنے دوست وہاں کے. میں ابھی ریسنٹلی مارچ سے پہلے میں ماتلی، نواب شاہ، یہ سارا میں ہو کر آیا ہوں. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یار بیٹا میں کیا کروں، میرے کان میں جنات موجود ہوتے ہیں اور ایک راز کی بات بتانی ہوتی ہے اپنے ناظرین کو. تو ذرا میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا آ جائیں، ذرا قریب آ جائیں، زیادہ دور مت جائیے گا، ذرا قریب لے آئیں کیمرے کو. جی ناظرین آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم ناظرین، میں ہوں پاکستان. میرے ساتھ موجود ہیں خوبصورت پاکستانی، اور ایک خوبصورت پاکستانی نے ہمیں اور جوائن کیا ہے. ٹریفک کا رش بہت زیادہ تھا تو اس وجہ سے لیٹ ہو گئی. پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہیں مسرت نیازی صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام، بہت شکریہ اور بڑی معذرت. نہیں کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. یہ تو کراچی کے مسائل ہیں کہ ٹریفک، اور سنڈے والے دن تو کچھ زیادہ جو ہے وہ لوڈ زیادہ ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. جی ہمارے ساتھ حیدرآباد سے ایک کالر ہیں، ڈائبٹولسٹ ہیں بہن، آپ سے بات کر رہا ہوں. جی جی تو میں آپ کی اگر اجازت ہو جان کی امان پاؤں تو ان سے گفتگو کر لوں. موسٹ ویلکم. بڑی مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر معراج نظامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بھائی سر کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میں بہتر ہوں، اللہ کا شکر ہے. آپ بتائیے آپ کیسے ہیں؟ سر آپ بتائیں آپ کیسے ہیں، اور اس مہنگے بجٹ کی دور میں آپ کی جیب میں کتنے پیسے ہیں؟ آج کل بہت برا حال ہے، مہنگائی بہت بڑھتی جا رہی ہے. ہاں بے روزگاری بھی بہت ہے، مہنگائی بھی بہت ہے، لیکن اب کیا کرے، پوری دنیا میں ہو رہا ہے، ہمارے یہاں کچھ زیادہ ہی ہو رہا ہے معاملات. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں شہزادے ابراہیم نہال ہاشمی صاحب کے صاحبزادے. آپ ان سے کوئی بات کرنا چاہیں، دعا دینا چاہیں، اور انہی کے ساتھ ہماری بہن موجود ہیں پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہیں مسرت نیازی صاحبہ. ماشاءاللہ بھائی، دونوں حضرات کو میری طرف سے سلام ہے. اللہ سلامتی رکھے اور پروردگار عالم دونوں کو خوشحالی اور سلامتی کے ساتھ رکھے. رہا نہال بھائی کی بات، نہال ہاشمی صاحب ماشاءاللہ بہت ایک اوسط درجے سے نکل کر ماشاءاللہ اوپر آئے ہیں اور بڑی قربانیوں کے بعد آئے ہیں، اور بہت ہی تہمدم مزاج، اچھے اور سچے کھڑے انسان ہیں. دوسری بڑی بات یہ کہ آپ دیکھیں گورنر ہونے سے پہلے بھی وہ جہاں رہتے تھے گلبرگ میں ایئرپورٹ کے ساتھ، اسی کالونی میں آج بھی رہتے ہیں ماشاءاللہ سے. تو بہت سادہ اور نفیس آدمی ہے. امید ہے کہ اچھا اور بہتر پرفارم کریں گے. نہیں انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب امیدیں تو ہیں، اور نہال صاحب نے آتے ہی یہ کہا تھا کہ میں آئینی گورنر ہوں، اور آئین کے حساب سے جو ہے وہ میں پورے سندھ کی خدمت کرتا رہوں گا، ہر ایک آدمی کا گورنر ہوں، اور ہر جو ہے وہ اقلیت جماعت یا سندھ میں رہنے والے کسی بھی زبان سے بولنے والے لوگ جو ہیں، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں، سب کا گورنر ہوں. انہوں نے پہلے دن ہی آ کے یہ بات کی تھی. بالکل ایسا ہی جو ہے جمہوری بیان دینا چاہیے، اور ایسا ہی دیا ہے. اور بہت امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ نہال بھائی سے. بہت نفیس انسان ہے اور بڑی سمجھدار ہے، اور ماشاءاللہ آپ دیکھیں گراس روٹ سے اوپر آئے ہیں، تو ایک جمہوری حق ادا کریں گے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ بہتر پرفارم کریں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. میں اپنی ٹیم سے کہوں گا کہ علامہ اقبال نے ایک نظم جو ہے وہ پڑھی تھی طرابلس جنگ کے موقع پر، فاطمہ نامی ایک شہید بچی کے حوالے سے. تو میں اپنی ٹیم سے کہوں گا ذرا وہ سنوائیں تو صحیح. فاطمہ تو آبروئے امت مرحوم ہے، ذرہ ذرہ تیری مشت خاک کا معصوم ہے. یہ سعادت حور صحرائی تیری قسمت میں تھی، غازیان دی کی سقائی تیری قسمت میں تھی. یہ جہاد اللہ کے رستے میں بے تیغ و سپر ہے، جسارت آفریں شوق شہادت کس قدر. یہ کلی بھی اس گلستان خزاں منظر میں تھی، ایسی چنگاری بھی یارب اپنی خاکستر میں تھی. جی ڈاکٹر صاحب آپ نے دیکھا کہ ایران کے بھی معاملات کیسے ہیں، اور اسرائیل اور امریکہ
جو ہے وہ وہاں ایک جنگ کا سلسلہ ہے, بمباری بھی ہو رہی ہے, سارے معاملات ہیں. آپ اس پہ جلدی سے 30 سیکنڈ میں کچھ کہنا چاہیں سر. سر دیکھیے یہ تو ایک بین الاقوامی ایجنڈے کے تحت ہو رہا ہے. لازمی بات یہ کہ اس وقت جو ہے یہ بڑی قوتوں کے درمیان ہے. ایران تو ایک سمجھنے کا ہتھیار ہے, لیکن بیسیکلی تو سارا ٹارگیٹ تو چین ہے, پاکستان ہے, بڑی طاقت ہے رشیا ہے. اب یہ ہے کہ دو بڑی طاقتوں کے درمیان ہو رہا ہے یہ مقابلہ. امید ہے کہ اللہ پاک اسی جنگ کو ختم کر دیں, ورنہ تو یہ جنگ مزید آگے چلتی ہے تو بہت مشکلات آ جائیں گی. ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ صدر پوٹن نے جو ہے وہ 3 مہینے کے لیے انٹرنیشنل پیٹرول کی سپلائی بند کر دی ہے. تو اب اگر اس طرح ہوگا تو مہنگائی بہت زیادہ بڑھے گی, اور اسی حوالے سے تو جنگی حالات بگڑے تو پھر تو سارے خطے متاثر ہوں گے. لیکن امریکہ جو ہے وہ بہت دور بیٹھا ہوا ہے تو وہ زیادہ نہیں ہو سکتا. یورپ کے اور ایشیا کے ممالک بہت زیادہ جس خطے میں ہم رہتے ہیں یہ زیادہ متاثر ہوں گے. تو ہماری جو گورنمنٹ اور ہمارے بڑے لوگوں کی جو پالیسی ہے ماشاءاللہ بہتر جا رہی ہے. ہمیں ایک نیوٹرل کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ ہم لوگ جو ہے اس مشکل سے بچ سکیں. مشکل سے بچ سکیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ٹائم لیا. بہت شکریہ. شاہین کی پرواز میں آپ نے جوائن کیا شاہین کی پرواز کو. جی میری بہن یہ مجھے بتائیے, یہ وفاقی گورنمنٹ نے جو اعلان کیا ہے اسمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے, تو اس میں شادی بیاہ سمیت تمام کمرشل سرگرمیاں جو ہیں وہ معطل کرنے کی سفارش کی گئی ہے. تو آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں فراز بھائی, اگر فیڈرل گورنمنٹ نے کوئی اس قسم کا اقدام لیا ہے تو یقینی سی بات ہے سوچ سمجھ کر لیا ہوتا ہے, اور جتنی اپنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو ان کے الائے ہیں ان کے ساتھ مشاورت کے بعد ہوگا. اور لازمی سی بات ہے اگر کیا ہے تو وہ یقینی بات ہے کہ پاکستان اور پاکستانی عوام کے مفاد میں ہے. کہ دیکھیں جو اس وقت انٹرنیشنلی حالات چل رہے ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر انہوں نے یہ اسٹیپ لیا ہے تو چاروں صوبوں کو بالکل اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. اور نہ صرف چاروں صوبوں کو بلکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بھی اس وقت گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے. کیونکہ دیکھیں جو ہمارے حالات ہیں, جو افغانستان سے پاکستان کے جو چل رہے ہیں مسائل چل رہے ہیں, اور سمجھ لیں کہ اس طرح سے ایک طرح سے ہم جنگ کی کیفیت میں گزر رہے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ دشمن اس طاق میں بیٹھا ہوا ہے کہ پاکستان کوئی غلطی کرے اور وہ حملہ کرے. خیر اس کی جرت نہیں ہے کیونکہ وہ سبق سیکھ چکا ہے پاکستان سے, پاکستانی عوام سے, پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اور پاکستان کی لا فورس ایجنسیز نے انہیں جس طرح سے منہ توڑ جواب دیا ہے. ان کی جرت نہیں ہے, لیکن پھر بھی دشمن ہے, طاق میں لگا رہتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں اس وقت ہمیں تمام گلے شکوے بھلا کر اپنے ایک تمام کو ایک کے ساتھ, بلکہ میں سمجھتی ہوں یکجہتی کے ساتھ جو فیصلے گورنمنٹ کرتی ہے اس کو جو ہے نا تسلیم کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے ہمیں. اچھا مسرت بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر یہ جو شادی بیاہ ہیں جنہوں نے ہال بک کرائے ہوئے ہیں, جن کی شادیاں ہیں, اگر یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن لگ جاتا ہے تو پھر کیا ڈسٹربنس نہیں ہوگی؟ دیکھیں ابھی لاک ڈاؤن کی باتیں ہو رہی ہیں, لگا نہیں ہے. لازمی سی بات ہے جب لگ جائے تو 2-3 مہینے پہلے ہو جاتی ہیں ہالز کی. نہیں بالکل ہو جاتی ہیں, لیکن دیکھیں یہ بات چل رہی ہے کہ لاک ڈاؤن لگایا جا سکتا ہے یا اس پہ امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے. دیکھیں شادیاں ملک سے زیادہ اہم تو نہیں ہے نا. اس کو دیکھیں پہلے ملک ہے, پہلے ہمارے ملک کی ہو کہ سادگی سے ہو جائے. دیکھیں لازمی سی بات ہے, دیکھیں آج سے پہلے کیا جب کووڈ تھا تو شادی ہے یا کوئی بھی تقریب ہے تو ہم اپنے گھروں تک محدود کر لی تھی ہم نے, تو وہ بھی شادی بیاہ اور دیگر تقریبات بھی اپنے گھروں تک محدود کی جا سکتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن پہلے اپنے ملک کا سوچنا ہے, عوام کا سوچنا ہے. پاکستان ہے تو ہم ہیں, اور میرے منہ میں خاک اگر ملک نہیں ہے تو سیاست بھی کچھ نہیں ہے, اور نہ ہی معاملات چلتے ہیں, نہ ہی عوام سہولت میں رہتی ہے. تو پھر ہم یہ دیکھیں نا, ہم سبق سیکھیں, ہم اپنے کشمیری بھائیوں کو دیکھ لیں, فلسطینیوں کو دیکھ لیں اس طرح سے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ہمیں اپنی گورنمنٹ کا ساتھ دینا چاہیے, اور اگر ہم ساتھ دیں گے تو ہم ایک عظیم قوم کی مانند ہوں گے. اور عظیم قومیں جو ہوتی ہیں نا وہ یکجہتی کا مظاہرہ کرتی ہیں, اور وہ برداشت کا مظاہرہ کرتی ہیں, اور وہ اپنے آپ کے اندر ایک کے ساتھ لے کے چلتی ہیں, تبھی وہ
जंग भी जीतती हैं और तमाम चीज़ें जब तमाम मुश्किलात जब उन पर आती हैं तो वो जीत की सूरत में ही खड़ी होती हैं, उसी सूरत में खड़ी होती हैं जब हमारे अंदर इत्तेफाक होता है, मोहब्बत होती है और इत्तेहाद होता है। इत्तेहाद होता है और सबको मुत्तहद होने की ज़रूरत है और इस वक्त सब मुत्तहद हो जाएं। जी इब्राहिम, मुझे ये बताओ बेटा, क्रिकेट खेलते हो? शौक है? कौन बच्चा नहीं खेलता पाकिस्तान में? सबको यही शौक है। हालांकि पाकिस्तान का कौमी खेल पता है कौन सा है? हॉकी। हॉकी है। हॉकी तो हमारी बहुत ज़्यादा तबाही का शिकार है, लेकिन क्रिकेट अभी भी लोग क्रिकेट से दिलचस्पी रखते हैं और क्रिकेट खेलते हैं। इस दफ़ा PSL में हैदराबाद की भी टीम है, तो आप देख रहे हो कि हैदराबाद के कंटिन्यू 2 मैचेस हुए हैं। आज जो मैच हुआ है वो भी उसने कोयटा से 40 रन से हार गया हैदराबाद। तो क्या मशवरा देना चाहोगे हैदराबाद की टीम को? मेरा जो पर्सनल फेवरेट प्लेयर है दैट इज़ साइम अयूब, वो भी हैदराबाद में। तो मेरी हालांकि नंबर 2 फेवरेट टीम है, मेरी पहली है लाहौर, नंबर 2 है हैदराबाद। अच्छा, ठीक है। और यार इंशाल्लाह हैदराबाद की आवाम तो बहुत खुश हो गई इस बात बिल्कुल से। है माशाल्लाह। और बिल्कुल हम चाहते हैं कि वो अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें और इसको मज़ीद से मज़ीद अच्छा बेहतर इसकी अंदर परफॉर्मेंस अपनी दे। तो फिर तो यकीनन आप जो है वो गवर्नर साहब के साथ हैदराबाद लतीफ़ाबाद तशरीफ़ ला रहे हो आप? यकीनन बहुत जल्द इंशाल्लाह। अच्छा, तो ये मुझे बताओ कि इस दफ़ा PSL जो चल रहा है, कौन सी टीम आपको ज़्यादा मजबूत नज़र आ रही है? अभी तो नहीं कह सकते, बट लाहौर एक बहुत स्ट्रॉन्ग टीम रही है, पेशावर भी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, तो देखते हैं इनके बीच में मुकाबला तगड़ा है, लेकिन कमबैक तो हैदराबाद कभी भी दे सकती है। अच्छा, बिल्कुल यार कमबैक तो करना चाहिए हैदराबाद को, मैचेस तो इंशाल्लाह जीतने चाहिए और आपकी जब आपने इंशाल्लाह बोल दिया तो यकीनन मैचेस जीतेंगे। मोहम्मद आमिर जो PSL की टीम में अभी खेल रहे हैं, तो उनकी फिटनेस सही है? उन्होंने कोई 49 रन दिए हैं लास्ट मैच में। फिटनेस तो उनके फिटनेस कोचेज ही बेहतर जानते होंगे, बट ऑब्वियसली स्क्रीन पे आपको क्या लगता है? स्क्रीन पे, बट ऑब्वियसली स्पोर्ट्स में आना है, इंजरी हो सकती है, कोई और चीज़ हो सकती है। आई डोंट नो, गॉड नोज बेटर कि उनको कोई इंजरी है या फिटनेस प्रॉब्लम है, बट कोई प्रॉब्लम है, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। और पाकिस्तान की टीम कहाँ खड़ी है? पाकिस्तान की टीम अभी PCB चेयरमैन साहब के हाथों में खड़ी हुई है, वो जैसा इनके लिए बेहतर डिसीजन लेंगे। मोहसिन नकवी साहब तो बहुत अच्छा इकदाम कर भी रहे हैं कि टीम बेहतर से बेहतरीन हो जाए। मैं तो अक्सर ये शेर सुनाता हूँ कि इस कदर हार से थक गया हूँ मैं, इस कदर हार से अब थक गया हूँ मैं कि अब तो शादी ब्याह में भी हार पहनने से डर लगता है। अब तो जीत चाहिए। बिल्कुल और पाकिस्तान को जीतना है ना बेटा। नकवी साहब अपनी बिल्कुल कोशिश कर रहे हैं, हमारे प्लेयर्स भी इनफैक्ट बड़ी कोशिश कर रहे हैं। हम क्रिकेट में हार रहे हैं और वैसे हमारी पाक अफवाज जो है तमाम जंगी मामलात में हम विन हैं, इंडिया को धूल चटाई, उसके बाद अब अफगानिस्तान से भी माशाल्लाह अब जो हमारी जंग चल रही है, हमारी फ़ौज जो है वहाँ भी विन पोजीशन पे। बेटा मैं आपकी तरफ आता हूँ, हमारे साथ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा से आपा मुसर्रत ज़ेब, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नूर और साबिक MNA। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसी हैं आपा? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया मुझे लेने का प्रोग्राम में। जी आपको वेलकम करते हैं शाहीन की परवाज़ में। यकीनन आपा आपकी बहुत खिदमात हैं, आप सोशल वर्कर भी बहुत ज़्यादा रही हैं, फलाई काम भी आप करती रही हैं और इस वक्त जो ईरान की जो जंग चल रही है उसमें आप रोज़ाना आपका दिल भी दुखता है, अश्कबार भी आप रहती हैं। मेरी आपसे ऑफ द रिकॉर्ड भी बात हुई, तो आप कैसे देखती हैं ईरान की और इजराइल और अमेरिका की जंग को? देखिए, इजराइल जो है ना वो नाजायज बच्चा है अमेरिका और वेस्ट का। जी यही मैं कह सकती हूँ। जिस तरह एक नाजायज बच्चे के हाथ जायज नाजायज शराइत वो पूरी करते हैं, तो ईरान के पे किस तरह इन्होंने बच्चों के स्कूल पे एक नहीं 2 बम चलाए, एक बम चलाया उसके बाद दूसरा बम चलाया। तो और अस्पतालों को देखें, अभी तो यूनिवर्सिटीज को नहीं छोड़ रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर सिविलियंस पे कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में तो बहुत ज्यादा बुरा कर रहे हैं। अमेरिका गुड कॉप कर रहे हैं और इजराइल बैड कॉप, दोनों है एक जी, समझिए दोनों एक दूसरे के। दे आर प्लेइंग अ गुड कॉप एंड अ बैड कॉप। बिल्कुल सही कह रही हैं। अच्छा ये मुझे ये बताइएगा मुसरत आपा कि अब अमेरिका चाह रहा है कि अपनी फ़ौज को, ज़मीनी फ़ौज को ईरान में जो है वो उतारे और ईरान ये कह रहा है कि उसका हम तबाहकुन जवाब देंगे।
تو آپ اس جنگ کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ 20 سالوں سے انتظار کر رہے ہیں، وہ تو 20 سالوں سے تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں کہ آ جائیں. اور بائی دا وے یہ اٹس ناٹ اے ویسٹ کے کاؤ بوائز بن کے جس طرح ریجنٹینس کو انہوں نے مارا اور بے دخل کیا اپنی زمینوں سے. اٹس ناٹ اے وائلڈ ویسٹ. آ جائے دیکھ لیں ان کی زمینی کیا. میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ اب کرائے کی محسوس بجائے اپنے فوجیوں کے. اچھا اچھا آپا، یہ اس میں سنا ہے کافی بچیاں بھی شہید ہوئی ہیں جو مجھے آپ بتا رہی تھیں، اس حوالے سے کچھ بتائیں نا. بہت زیادہ ظلم ہوا ہے، بے انتہا ظلم. یعنی میرے پاس الفاظ نہیں. میں نے تو اپنے ڈی پی پہ بھی ان بچیوں کا تصویر لگایا. روزانہ دیکھتی ہوں ان بچوں کے لیے روتی ہوں. اللہ کہ کیسی معصوم بچیاں، معصوم فرشتے. اللہ کی قہر میں کہتی ہوں اسرائیل پہ ڈالے اور امریکہ پہ ڈالے. بالکل صحیح فرما رہی ہیں کہ اور ہر ایک پہ ڈال دے جو امریکہ کا ساتھ دے رہا ہے اور امریکہ سے ڈر رہا ہے. بالکل. اچھا مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ کئی لوگوں نے یہ تک کہا آپ جی برٹس اور ان پہ احتیاط کریں تو آپ کو ویزا نہیں ملے. میں نے کہا باہر بھی جائے، میرا اپنا ملک میرے لیے بادشاہی ہے ادھر. میں نے ویسٹ پہ سارے دنیا گھوم چکی ہوں. ماشاءاللہ. مجھے کوئی شوق نہیں ہے باہر جانے کا. نہ دے ویزا. جی ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے الحمدللہ. میرا پاکستان سب. اور یہ کہتے ہیں کہ ٹورزم اسرائیل تباہ ہو گئے. ٹورزم وہاں پہ کیا ہے؟ پہاڑ ہے، دریا ہے، سیر کیا ہے؟ ٹورزم فحاشی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اور ہمارے پاس ہر قسم کا موسم ہے پاکستان میں. میرے ملک میں ہے. ہاں فحاشی نہیں ہے. باقی سارا دنیا کے میں کہتی ہوں اللہ کی جتنی نعمتیں ہیں پاکستان کو دی ہے. چار موسم دیے، صحرا دیے، دریا دیے، پہاڑ دیے ہیں ٹورزم کے لیے. یہ ہے ہاں فحاشی نہیں ہے تو اس کے لیے آئی ایم سوری وہ ہم نہیں کر سکتے. جی ہاں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا آپا کہ ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو خصوصاً میں ماتلی میرا ہوم ٹاؤن ہے، میں ماتلی سے بلونگ کرتا ہوں اور حیدرآباد میں ماتلی ڈسٹرکٹ بدین. اوکے. تو ماتلی سے کچھ عرصے پہلے ہم حیدرآباد میں شفٹ ہوئے. حیدرآباد سے پروگرام کرنے کے لیے میں کراچی آتا ہوں. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سندھ کے تمام رہنے والوں کو، پاکستان کے تمام رہنے والوں کو، خصوصاً ماتلی اور حیدرآباد کے لوگوں کے لیے کوئی ایک چھوٹا سا میسج ہو. میں یہ میسج دے سکتی ہوں کہ اپنے ارد گرد نظریں دوڑائے. ملک دشمن والے جو ہیں نا پولیس کے یا جو بھی ایجنسیز ہیں ان کو حوالے کریں. یہ وقت بہت زیادہ ہم پہ کھٹن ہے. ہمیں کھل کے مطلب خود اپنے ملک کی حفاظت کرنی ہوگی. ہر ایک شہری کو، یہ ہر ایک شہری پہ لازم ہے کہ اپنے ملک کی حفاظت کرے. صرف فوج کا کام نہیں ہے. فوج تو کر رہی ہے. افغانستان میں الحمدللہ دیکھیں کتنا انہوں نے فتح کیے، کتنے علاقے انہوں نے کیے. طالبان کو بالکل تباہ و برباد کر دیا. اور یہ جو افغانی ہے نا ان سے ڈر کے رہو پلیز. ان کے پیچھے آپ لوگ ذرا غور کریں. کراچی تو بھرا ہوا ہے ان لوگوں سے. تو یہ پیٹھ میں چھرا گھونپنے والے لوگ ہیں. ذرا احتیاط کیا کریں پلیز. بہت شکریہ مسرت آپا. آپ کراچی جب آئیں گی تو ضرور شاہین کی پرواز میں ان اسٹوڈیو آئیے گا. ضرور انشاءاللہ. اور اللہ حافظ. بہت اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جی ابراہیم، کرکٹ پہ بات ہو رہی تھی تو پاکستان وننگ پوزیشن پہ کب آئے گا؟ انشاءاللہ ہم سارے پاکستانیوں کی دعائیں اور ان قریب انشاءاللہ بہت جلدی. کپتان کسے دیکھتے ہو آپ جو اسٹرانگ کپتان ہو، جو لیڈ کر سکے؟ ابھی جو ریسنٹ ہے سلمان. ابھی تو شاہین شاہ آفریدی ہیں اور اس سے پہلے وہ تھے میں بابر اعظم. سلمان آغا کی بھی کیپٹنسی سے بڑا سیٹسفائڈ تو نہیں. ہاں تھوڑے بہت اس کے اندر چیزیں بہتر طرف ہو سکتی ہیں. میں بابر اعظم صاحب کی کیپٹنسی سے سیٹسفائڈ تھا بٹ ان کی بیچارے کی اپنی پرفارمنس تھوڑی بہتر نہیں جا رہی. بٹ ایز اے پرسن، ایز اے پلیئر وہ اپنا 100% دیتے ہیں. جی آپ کن سوچوں میں گم ہیں؟ آج آپ کو جو تھکاوٹ زیادہ ہے، ٹریفک نے بہت پریشان کیا ہے. نہیں اس کی وجہ سے نہیں ہوں. میں دیکھ رہی ہوں آپ اتنی دیر سے کرکٹ کے لیے باتیں کر رہے ہیں. دیکھیں جب تک کسی بھی
चाहे क्रिकेट हो या कोई भी मैच हो, उसके अंदर पॉलिटिक्स जब घुसेगी ना, एक सवाल है आपसे करने के लिए। जब पॉलिटिक्स घुसेगी ना तो फिर मसला होगा। देखिए, आप के जो खिलाड़ी हैं वो बाज़ औक़ात अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर सकते। जब अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं तो हमारी टीम भी और हमारी कौम भी वाह करती है, और अगर कोई एक प्लेयर अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर सकता तो हम उसके अबाव अजदाद तक पहुंच जाते हैं। तो देखें, अप एंड डाउन आते रहते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हमारी यही टीम जो है ना वर्ल्ड कप भी जीतेगी और बहुत अच्छा परफॉर्म भी करेगी। ये नहीं होता कि एक प्लेयर अगर एक मैच में नहीं चलता तो दूसरी दफ़ा बजाय उसको इम्प्रूव करने के आप उसको निकाल के दूसरे को ले आएँ, तीसरे को ले आएँ। कम से कम एक अच्छा कम्बिनेशन बनाने के लिए एक टाइम चाहिए होता है। आप देखेंगे वेस्ट इंडीज़ पर भी ऐसा वक्त आया था कि उनके प्लेयर्स अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे थे, लेकिन उन्होंने उन्हीं प्लेयर्स को बेहतर बनाने के लिए उन्हीं पर मेहनत की। और उन्हीं पर, ये नहीं है कि आज अगर एक बाबर आजम अच्छा नहीं चल रहा है तो जी उसे टीम से निकाल दीजिए। जनाब लगता है सलमान बाबर आजम की आप भी फैन है, जैसे हमारे सारे बच्चे नहीं, फैन हैं। मैं आपको बताऊं, मुझे जो क्रिकेटर पसंद है इस वक्त जो है ना, मुझे शादाब खान पसंद है। ठीक है, मुझे बिल्कुल पसंद है। बाबर आजम भी बहुत अच्छा नाम है और अच्छा खिलाड़ी है। हसन को बहुत पसंद है, मेरे छोटे वाले साहबजादे को। नहीं, देखिए, अपनी पसंद की बात है, मुझे अपनी पसंद की बात है। अगर आपने बुराई की हो सकता है टीम से आउट हो जाए। मैं किसी की बुराई नहीं कर रही। वो तमाम के तमाम ये नौजवान हमारे मेरी अपनी औलाद है, मेरे अपने भाई हैं, और मैं किसी को अच्छा बुरा नहीं कह रही हूँ। किसी को भी अच्छा बुरा नहीं। देखिए, मैंने कहा मुल्क के लिए खेलने चाहिए, क्रिकेट अपने लिए ना खेलें। देखिए, मुल्क के लिए खेलना है। हमारी पहले भी जो टीम्स थी वो अपने लिए नहीं खेलती थी। आजकल जो है ना, हम अपने लिए खेलना शुरू कर देते हैं, हम मॉडलिंग करना शुरू कर देते हैं। हम मुल्क के लिए खेलें ना। जिस दिन हमने ये सोच लिया कि हमने मुल्क के लिए खेलना है तो हम इंशाल्लाह सब बेहतर हो जाएंगे। जीत हमारे करीब होगी और इंशाल्लाह जीतेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। हम इन बच्चों को परफॉर्म करने का मौका तो दें ना। जल्दी से मुझे बताएं, ये चारों वज़राए ख़ारजा की जो आज मुलाकात हुई है, जिसमें मिस्र, तुर्की और पाकिस्तान और सऊदी अरब की ख़िते में जंग बंदी के हवाले से जो बात हुई है, तो क्या लगता है आपको कि जंग कब तक रुकती हुई नज़र आ रही है? देखिए, मैं एक आम शहरी होने के नाते और स्पेशली पाकिस्तानी होने के नाते मैं तो समझती हूँ मैं पलक झपकूँ और जंग बंद हो जाए ना। क्योंकि जो इस वक्त पूरी दुनिया में अफरा तफरी का रुझान और सिस्टम है, उसको ख़त्म होना चाहिए। और मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान बहुत अच्छा अपना जो है ना पार्ट प्ले कर रहा है। चाहे हमारी गवर्नमेंट हो, चाहे वज़ीर आज़म साहब हो, चाहे स्पेशली जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हों। जब हमारी जंग इंडिया के साथ हुई है तो आपने देखा कि उन्होंने जो रोल प्ले किया है, मैं समझती हूँ सफारती तौर पे उन्होंने पाकिस्तान को दुनिया में जो है ना एक बावरव करवाया है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अमन चाहता है। पाकिस्तानी अमन चाहता है, पाकिस्तान चाहता है अमन हो। देखिए, ख़िते में जंग जो है ना, जंग किसी चीज़ का हल नहीं होता। टेबल टॉक होती है और कई जंगें हो जाती हैं, हज़ारों लाखों लोग शहीद हो जाते हैं या मर जाते हैं। तो आखिर में क्या होता है, बातचीत के ज़रिए ही मसाइल हल होते हैं। जंग किसी भी मसले का हल कभी भी नहीं होती है। और ये समझें कि ये समझ लें कि इसराइल या अमेरिका अपनी बदमाशी करके जो है ना वो ईरान को ख़त्म कर देगा, तो कम से कम एक पाकिस्तानी होने के नाते, एक मुसलमान होने के नाते मेरी तमाम तर दुआएं जो है ना ईरान की आवाम के साथ हैं। क्योंकि उनके साथ जो जुल्म हो रहा है, जो उनकी बच्चियों पर आप जो है ना जुल्म कर रहे हैं, स्कूल पर अटैक कर रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ पे अटैक कर रहे हैं, अवाम को जो है ना कुचलना चाहते हैं, तो ये गलत चीज़ है। आप बैठ के मसाइल हल करें। ये चीज़ नहीं है कि अमेरिका के पास पावर है तो वो बाकी को जो है ना कुचल दे, ये बात गलत है। बैठ के, और मैं समझती हूँ कि जो इस वक्त पाकिस्तान रोल प्ले कर रहा है, तुर्की कर रहा है, सऊदीया कर रहा है, ये कतर भी इसके अंदर मौजूद, मिस्र भी मौजूद है। ये तमाम अगर जितने मुसलमान मुल्क हैं मिलकर अगर इस चीज़ को, मैं समझती हूँ, आगे बढ़कर करते हैं तो खिते के अंदर जो है ना अमन लाया जा सकता है, मोहब्बत हो सकती है। और मैं समझती हूँ मुसलमानों को इस वक्त एक की ज़रूरत है। और मैं ख़ास तौर पे कहूँगी, इस वक्त तमाम मुसलमानों के अंदर शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो जैसा एक हमें कायद चाहिए। जिस तरह से उन्होंने तमाम मुसलमानों को यकजहती का सबक दिया था और कहा था कि हमारा अपना मुसलमानों का एक बैंक होना चाहिए और हमारी अपनी जो है ना एक दूसरे से बेहतर ताउन होना चाहिए ताकि हम अब दुनिया का मुकाबला कर सकें।
تو ہمیں تو آپ شہید ذوالفقار ایسا علی کون بھٹو سا جیسا قائد اس وقت دیکھ رہی ہیں پاکستان میں؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت وزیر اعظم صاحب بھی بہتر طور پہ اپنا رول پلے کر رہے ہیں، اور اگر ینگسٹر پہ دیکھا جائے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنا بہت اچھا رول پلے کر رہے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت کوئی بھی پاکستانی، چاہے وہ لیڈر ہے، چاہے وہ اپوزیشن میں ہے، چاہے وہ گورنمنٹ میں ہے، میں سمجھتی ہوں سب کو اپنا رول جو ہے نا پازیٹیولی پلے کرنا چاہیے. بالکل کرنا چاہیے. اور صدر آصف علی زرداری صاحب بھی جو ہے وہ بہت قریب سی نگاہ سے دیکھ کے پورے پاکستان کو مانیٹر کر رہے ہیں. نو ڈاؤٹ وہ ایک زیرک سیاستدان ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب جو ہے نا بہت اچھے سے لے کر چلتے ہیں ملک کے معاملات کو بھی، اور عالمی سطح پر بھی ان کی نظر بڑی بہترین انداز سے چلتی ہے، اور پھر وہ مشاورت بھی کرتے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب سے بھی کرتے ہیں، اور اپنی جتنی بھی لوگ ہیں، سیاسی لوگ ہیں، ان کی جو قیادت ہے ان کو بہترین طریقے سے بریف بھی کر سکتے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہی چیز کی ضرورت ہے، ہمیں ایک کی ضرورت ہے، اور اس وقت ہمیں ریزہ نہیں ہونا ہے، بلکہ ایک گٹھڑی کی صورت میں بندھے رہنا ایک دوسرے کے ساتھ، تاکہ کوئی دشمن ہم پر یا ہمارے ملک پر میلی نظر نہ دیکھ سکے. جی ابراہیم، اب مجھے بتاؤ کہ آپ کیا دیکھتے ہو کہ فیوچر میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ ویسے پیشے سے تو میں ایک وکیل ہوں، وکالت کرنی، روزی روٹی یہ ساری چیزیں بھی دیکھنی، بٹ عوام کی خدمت، کیا بات ہے، عوام کی خدمت میری ٹاپ موسٹ پرائرٹی رہی ہے، اور اس کے لیے ہم جس طریقے سے کر سکیں گے، اب اللہ تعالیٰ نے میرے نصیب میں جیسے لکھا ہوگا ویسے خدمت کریں گے. سیاست میں آنے کا ارادہ رکھتے ہو؟ انشاءاللہ، ہوپ فلی. ملک سے باہر جانے کا ارادہ تو نہیں ہے؟ پاکستان میں رہ کے پاکستانیوں کی خدمت کرنے کا ارادہ ہے؟ بالکل، شروع دن سے انشاءاللہ. جی میری بہن، میری پاکستانیوں کے لیے ایک چھوٹا سا میسج، پھر میں ابراہیم آپ سے میسج لوں گا. دیکھیں میں سمجھتی ہوں پورے پاکستان کے لیے ایک ہی میسج ہے کہ یونٹی کی ضرورت ہے. لوگوں کی غلط باتوں میں مت آئیں، اپنے ملک کا سوچیں. یہ مت کہیں کہ گورنمنٹ کو ہم نے یہ کرنا ہے، اور سوشل میڈیا پر جا کر آپ اپنی ملک کو، اپنی افواج کو، اپنی گورنمنٹ کو مطلب برا بھلا نہ کہیں، اسپیشلی گالم گلوچ نہ کریں، بلکہ آپ اپنی گورنمنٹ کی اور اپنی افواج کی جو بہترین کارکردگی ہے اس کو سوشل میڈیا پہ جو ہے نا اجاگر کریں، تاکہ جو آپ کا اور ہمارا جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، دنیا ہمیں دیکھ رہی ہوتی ہے، ہماری جگ ہسائی نہ ہو، بلکہ پاکستان کا نام اگر کوئی لے تو بہت زندہ قوموں میں لے، ایک عظیم ملک کے حوالے سے لے. اس کے لیے ہم سب پاکستانیوں کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. بالکل کرنا پڑے گا. جی ابراہیم، میرے پاکستانیوں کے لیے ایک چھوٹا سا میسج. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی ایک بہت خوددار عوام ہے، خوددار لوگ ہیں. ان کو صرف چاہیے کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھنا شروع کریں. آپ کسی کی اپنی ذات سے جو مدد اور جو چیز کر سکتے ہیں سب سے پہلے وہ کریں. اور بہتری انسان اپنے گھر سے، اپنے آپ سے سب سے پہلے شروع کرتا ہے. ہر جگہ ہر چیز پہ اپنے ملک کی پازیٹیو ریپرزنٹیشن دیں، اپنی عوام کو سپورٹ کریں، اپنی حکومت کو سپورٹ کریں، اپنی افواج کو سپورٹ کریں، اور پاکستان اسی طریقے سے ہمیشہ زندہ باد رہے گا. ہمیشہ زندہ باد رہے گا. شاہین کی پرواز اور چینل 5 کے لیے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ بہترین ہے. واٹ یو آر ڈوئنگ از ویری گڈ. میں نے ماشاءاللہ سے پہلے بھی دیکھا ہے اس کو، اینڈ آج میں یہاں آیا، آپ نے مجھے بلایا. یہ میرے لیے ایک بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھا، مسرت نیازی صاحبہ کے ساتھ بیٹھا. یہ میرے لیے بڑا سیکھنے کی اور بڑی اعزاز کی بات ہے. بہت شکریہ بیٹا. اور میں کوشش کرتا ہوں کہ شاہین کی پرواز میں نا کچھ ایسی باتیں کی جائیں جس میں سب کے لیے اصلاحی بات ہو. بالکل. کیونکہ تنقید مسئلے کا حل نہیں ہے. بالکل. اصلاحی تنقید جو ہے وہ اصلاح کرتی ہے. تو یقیناً آپ کا ابراہیم بہت شکریہ. اور میں گورنر سندھ نہال ہاشمی صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. لائیو کہتا ہوں کہ ان کی پرمیشن کے بغیر آپ یہاں موجود نہیں ہو سکتے تھے. تو گورنر صاحب، نہال ہاشمی صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ابراہیم کو شاہین کی پرواز میں بھیجا. دل کی گہرائیوں سے چینل 5 اور شاہین کی پرواز کی ٹیم آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہے. مسرت نیازی صاحبہ، آئندہ آپ ٹائم پہ آئیں گی اور جلدی نکلیں گی تاکہ ٹائملی جو ہے شاہین کی پرواز میں
آپ آ جائیں. بہت شکریہ آپ کا. ایسا نہ کہ میں ہمیں پہلے بھی ٹائم پہ آتی ہوں. اس دفعہ دیر ہو گئی. جی ناظرین، اگلے پروگرام تک اپنے خوابوں کی پرواز کو جاری رکھیں. یہ تیرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے. اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے. اب ہم سب مل کے نعرہ لگائیں گے: پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان عوام زندہ باد. اللہ حافظ.